अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। अब प्रीवियस लेक्चर में हमने रॉ के कायदे पढ़े थे, बेसिक रूल्स ऑफ रॉ। तजवीद में हम रॉ को कैसे पढ़ते हैं, सम टाइम हम इसे मोटा पढ़ रहे होते हैं, सम टाइम बारीक पढ़ रहे होते हैं, तो इसको पढ़ने के जो असूल हैं, रूल्स हैं, वो क्या हैं। तो बेसिकली हमारा लेक्चर जो है हाफ ये चैप्टर हो चुका हुआ था, चैप्टर नंबर 12। अब जो नेक्स्ट रहता है वो आज हम करेंगे इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रॉ साकिन सबसे पहले हमने पढ़ा था, मैं पीछे वाला रिवाइज कर देती हूँ थोड़ा ताकि आप लोगों को और इजी हो जाए। और रॉ को मोटा पढ़ने के कवायद कुछ हम पढ़ेंगे, फिर बारीक, और सेम जैसे आते जाएंगे तो हम इंशाल्लाह उसको कवर अप करेंगे। और रॉ के ऊपर अगर ज़बर हो या पेश हो या दो ज़बर या दो पेश या खड़ा ज़बर आए तो रॉ को मोटा पढ़ते हैं। ये मैंने क्या बताया, जब रॉ के ऊपर मतलब रॉ की अपनी हरकत ये होगी, ठीक है। और उसके बाद हमने पढ़ा रॉ साकिन हो यानी जज्म वाला जो रॉ होता है वो हो, और उससे पीछे ज़बर हो तो भी रॉ को मोटा पढ़ते हैं, और रॉ साकिन से पहले पेश हो तब भी रॉ को मोटा पढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा कि रॉ साकिन से पहले ज़ेर हो या फिर या साकिन हो, ठीक है। रॉ साकिन से पहले ज़ेर या फिर या साकिन हो, ऐसी कंडीशन में हम रॉ को बारीक पढ़ेंगे, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या पढ़ा कि रॉ साकिन से पहले अगर ज़ेर आरजी आ जाए तो हम रॉ को मोटा पढ़ते हैं। ये कैसी कंडीशन होती है, अब आपको थोड़ी कन्फ्यूजन हो रही होगी कि रॉ साकिन है, उससे पहले ज़ेर आ रही है, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा, उसको हम बारीक पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ बात हो रही है ज़ेर आरजी आए तो रॉ को मोटा पढ़ेंगे, ठीक है। अगर सिर्फ ज़ेर है तो बारीक, ज़ेर आरजी है तो मोटा पढ़ेंगे। अब ज़ेर आरजी का जो कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा वो ले लेते हैं ताकि आप लोगों को इजी हो जाए समझने में। रॉ साकिन है, अब देखें फर्स्ट जो लाइन में फर्स्ट लेटर लिखा हुआ है आप लोगों को नज़र आ रहा है, उसमें लफ्ज़ लिखा हुआ है इरजिअ। हमने पढ़ा ऐसी रॉ को मोटा पढ़ेंगे। ये कैसे होता है, आप देखें अगर यहाँ पे अलिफ के नीचे ज़ेर ना हो और रॉ साकिन है तो इस हर्फ का जो आगाज है, स्टार्टिंग है, हम क्या लेंगे, रॉ खुद साकिन है तो हम उसको कैसे पढ़ सकते हैं। तो ऐसी कंडीशन में उस रॉ से पहले जो अलिफ लिखा हुआ होता है इसको हम बोलते हैं हमज़तुल वस्ली। ऐसा अलिफ क्या होता है, हमज़तुल वस्ली होता है। और ये वाला जो हमज़तुल वस्ली है इसको हम खुद से एक हरकत देते हैं, यानी ज़बर ज़ेर और पेश। उसके भी रूल्स हैं कि किस टाइम इसको हमने ज़बर देनी है, किस कंडीशन में हमने ज़ेर और किस कंडीशन में हमने पेश लगाना है, ठीक है। तो जब हम ऐसे हमज़तुल वस्ली के ऊपर हरकत खुद से लगाते हैं, इस हरकत को आरजी बोलते हैं, ठीक है। अब जैसे लगाने का तरीका क्या होता है, हम ऐसी कंडीशन में जो हमज़तुल वस्ली के आगे वाले मतलब हम 3 हर्फ काउंट करते हैं, 3 लेटर, ठीक है। और जो थर्ड लेटर होता है उसका हम देखते हैं कि उसके नीचे ज़ेर है या ज़बर है। तो ऐसी कंडीशन में हमज़तुल वस्ली के नीचे हमेशा ज़ेर लगती है, और अगर तीसरे हर्फ के ऊपर पेश है तो हमज़ा के ऊपर हमेशा पेश लगती है, ठीक है। ये हमज़तुल वस्ली का कायदा है, बेसिकली रूल है। तो हमज़तुल वस्ली, अब हमने इसके नीचे कैसे ज़ेर लगाई, हमज़ा को देखें, एक हो गया, उसके बाद रॉ दूसरा लफ्ज़ है और जीम तीसरा, जीम के नीचे ज़ेर है, इसलिए हमने हमज़तुल वस्ली को ज़ेर खुद से लगाई है। अगर हम ज़ेर ना लगाते तो इस लफ्ज़ को हम शुरू कैसे करते, तो इस वजह से इसको हम ज़ेर आरजी कहेंगे, जो कि बेसिकली पहले से नहीं लगी हुई थी, लेकिन हमने अकॉर्डिंग टू रूल्स हमने इसको खुद से लगाया है। और अब हम इसको पढ़ेंगे इर, रॉ मोटा हो जाएगा, इस कंडीशन में रॉ को मोटा पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपको 2 चीज़ें आनी चाहिए, एक हमज़तुल वस्ली और इसके जो कवायद हैं वो आने चाहिए। हमज़तुल वस्ली का मैंने आपको बताया, तीसरे हर्फ पे ज़ेर है या ज़बर है तो हमज़तुल वस्ली के नीचे ज़ेर लगेगी,
اور اگر تیسرے حرف پر پیش ہے تو حمزۃ الوصلی پہ پیش لگائیں گے. لیکن اگر حمزۃ الوصلی کے آگے لام ہے، لام شروع ہو رہا ہے، تو اس کے ساتھ ہمیشہ حمزۃ الوصلی پہ زبر آئے گی. ٹھیک ہے، تو اس کے کوئی نوٹس وغیرہ اگر آپ لینا چاہتے ہیں واٹس ایپ پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو پرووائڈ کر دیے جائیں گے. اور آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ را کو ہم نے یہاں پہ پر پڑھنا ہے، یعنی موٹا پڑھنا ہے. اس کی کنڈیشنز بھی آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں مزید اضافہ فرمائے. اس کا جوڑ کر لیتے ہیں تاکہ آپ کو مزید آسانی ہو جائے. حمزہ را زیر ایو، جیم عین زیر جیح، ایو جیح، ایو جیح. ٹھیک ہے، وقف بھی میں نے ساتھ کیا ہے تاکہ قرآن پاک میں آپ کو وقف کرنے میں آسانی ہو. حمزہ را زیر ایو، جیم زیر جی، ایو جی، عین یا زیر حی، ایو جی حی، ایو جی حی. حمزہ را زیر ایو، جیم زیر جی، ایو جی، عین واو پیش حو، ایو جی حو، ایو جی حو. اس کے بعد جو نیکسٹ ہے وہ ہے را ساکن سے پہلے زیر جدا کلمے میں ہو تو را کو موٹی پڑھتے ہیں. یعنی جدا کلمے تب ہوں گے جب درمیان میں حمزۃ الوصلی آ جائے گا، اس سے پیچھے زیر ہے اور اس سے آگے را ساکن ہے. ٹھیک ہے، را ساکن اور اس سائڈ پہ زیر ہے، درمیان میں الف آ گیا ہے، تو یہ جدا جدا کلمے ہیں. جب بھی را ساکن جدا کلمے میں ہوگی اور پیچھے زیر ہے تب ہم را کو موٹا پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اس کی مثالیں بھی دیکھ لیتے ہیں. حمزہ زبر آ، میم را زیر میو، آمیو، تا الف زبر تا، آمیو تا، با واو پیش بو، آمیو تابو، آمیو تابو. را کو میں نے کیسے پڑھا؟ موٹا پڑھا ہے، آمیو آمیو تابو. ٹھیک ہو گیا؟ یہاں پہ دیکھیں میم کے نیچے زیر ہے، پھر الف ہے، پھر را ساکن ہے. دیٹس وائی ہم نے اس کو موٹا پڑھا کیونکہ جدا کلمہ ہو گیا ہے. لام زیر لی، میم زبر ما، لیما، نون را زیر نیو، لیما نیو، تا زبر تا، لیما نیو تا، غود کھڑا زبر غا، لیما نیو تا غا، لیما نیو تا غا. یہاں بھی را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ نون کے نیچے زیر جدا کلمے میں آئی ہے اور را ساکن جدا کلمے میں ہے، درمیان میں الف آ چکا ہے. حمزہ زیر ای، نون را زیر نیو، ای نیو، تا با زبر تب، ای نیو تب، تا میم پیش تم، ای نیو تب تم، ای نیو تب تم. اس کے بعد جو نیکسٹ ہے وہ ہے را ساکن کے بعد موٹے حروف میں سے کوئی حرف بھی آ جائے، اسی کلمہ میں آ جائے، تو ایسی کنڈیشن میں ہم را کو موٹا پڑھتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ اب موٹے حروف کون سے ہوتے ہیں؟ خصا، واح، طن، قذ. خا، صاد، غاد، غین، طا، قاف، وا. یہ ہوتے ہیں موٹے حروف. آہستہ بولیں تاکہ آپ ان کو لکھ لیں اور یاد کر لیں. یہ جب بھی آئیں گے را ساکن کے بعد، اب را ساکن سے پہلے زیر ہے، جدا کلمہ ہے، جو بھی آپ کو کنڈیشن سمجھ آ رہی ہے آپ نے نہیں دیکھنا، صرف یہ دیکھنا ہے را ساکن کے بعد اگر ان حروف میں سے کوئی حرف آ گیا ہے تو ایسی کنڈیشن میں ہم را کو موٹا پڑھیں گے. یہ میں نے مجموعہ بتایا ہے، کولیکٹیولی ان کو جمع کر کے لکھ دیا جاتا ہے تاکہ یاد کرنے کے لیے ایزی ہو جائے. خصا، خا صاد، واح طن، غاد غین طا، قذ قاف وا. ٹھیک ہے، خصا، واح طن، قذ. اور یہ جب آئیں گے جیسے اس کا ہم جوڑ کرتے ہیں آگے. فا یا زیر فی، قاف را زیر قر، فی قر، طا الف زبر طا، فی قر طا، سین دو زیر سن، فی قر طا سن، فی قر طاس.
یہاں پہ حالت وقف میں مد بھی بنے گی، مد عارض وقفی، جس کو ہم 6 حرکات کھینچ کے پڑھیں گے. فا را زیر فیر، قاف زبر قا، فیر قا، تا دو زیر تین، فیر قا تین، فیر قا. گول تا کو حالت وقف میں گول ہا سے بدلتے ہیں، آپ لوگوں کو پتہ ہے. میم را زیر میر، صاد الف زبر صا، میر صا، دال دو زبر دن، میر صادن، میر صادا. ٹھیک ہو گیا. یہ الحمدللہ کافی سارے رولز ہم نے کور کر لیے ہیں. اس کے بعد ہے لفظ فرقن، بالکل لاسٹ پہ ایک چھوٹی سی لائن میں لکھا ہوا ہے فرقن کی جو را ہے اس کو ہم موٹا بھی پڑھ سکتے ہیں اور باریک بھی پڑھ سکتے ہیں. قرآن پاک میں صرف یہ ایک لفظ ہوتا ہے فرقن، اس جہاں کہیں بھی آئے گا تو اس کو ہم اپنی مرضی سے باریک بھی پڑھ سکتے ہیں اور ہم اس کو موٹا بھی پڑھ سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں جو ہے ہم پڑھیں گے لفظ اللہ اور اللہم کے لام کے قاعدے. اس کے ساتھ ہی ہمارا سبق آج کا ختم ہوتا ہے. آپ لوگ اس کو جو ہے دیکھ لیں، اس کو یاد کریں اچھے سے تاکہ آپ لوگوں کی تجوید مزید بہتر ہو. دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا استغفرک واتوب الیک.